बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं ज़ीशान बख्श और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब और फेसबुक चैनल। अगर चैनल को सब्सक्राइब कर लिया तो शुक्रिया, और अगर नहीं कर सके तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें। नाज़रीन, पाकिस्तान में आजकल ट्रांसजेंडर एक्ट के खूब चर्चे हैं। कोई इसे मज़हब के और कोई शरीयत के मुनाफी कह रहा है, कोई इसे हम जिन्स परस्ती का नाम करार दे रहा है, तो कोई इसे कुछ और ही मतलब दे रहा है। आखिर हकीकत क्या है? बदकिस्मती से पाकिस्तान में ख्वाजा सराओं को कभी भी मर्द या औरत के बराबर तसव्वुर नहीं किया गया। अलमिया ये है कि उन्हें हमेशा तीसरे दर्जे के शहरी के तौर पर ट्रीट किया जाता है। हालांकि ख्वाजा सरा या इनको हम कोई भी नाम दे लें, दुनिया भर में बाकायदा तौर पर एक जिन्स के तौर पर माना जाता है, लेकिन पाकिस्तान में ख्वाजा सराओं को सिर्फ़ और सिर्फ सड़कों पर मांगने वालों की हैसियत से, या शादी ब्याह पर नाचने गाने वालों की हैसियत से, या फिर इनको किसी न किसी तरह से मजाक बनते और बनाते देखा गया है। अब ये बात तो तय है कि यहाँ ख्वाजा सराओं को बुनियादी इंसानी हकूक़ के मसाइल हैं, ख़ास तौर पर शनाख्त के मसाइल हैं, और मुआशरे में ख़ुद को खड़ा करने के भी मसाइल हैं। लेकिन 2018 का जो ट्रांसजेंडर एक्ट है, जिसके अंदर वाज़े तौर पर जो इस वक्त कौमी असम्बली में पास किया गया है, उसमें बहुत से मशकूक अनासिर इसके अंदर मौजूद थे, मशकूक नुकात मौजूद थे कि क्यों इस ट्रांसजेंडर एक्ट को पाकिस्तान में पास होने वाले कवानीन में ये वो एक्ट है जिसकी किसी भी सियासी जमात ने मुखालफत नहीं की। शदीद तरीन सियासी तकसीम के बावजूद नून लीग के दौर में पास होने वाले इस बिल पर तहरीक इंसाफ ने भी बताया यह जा रहा है कि भरपूर साथ दिया। इस वक्त बिल को कमेटी में भी नहीं भेजा गया। स्पीकर अयाज सादिक ने कहा कि बिल को रोक लिया, और इस बिल की मुखालफत की बजाय इस वक्त की अपोजिशन शीरी मज़ारी ने भी इस पर अपने ख्यालात का इजहार किया। माफ़ कीजिएगा। अब हकूमत और अपोजिशन दोनों ने इस कानून में अपनी अपनी तारीफ़ की और कहा कि इस ट्रांसजेंडर बिल की 3 अक़साम इसमें बताई गई हैं। एक इंटरसेक्स यानी पैदाइशी तौर पर मुखनस अफराद, दूसरा खंसा यानी दरमियानी जिन्स, और तीसरा जिनसी आज़ा जिनमें तिबी तौर पर तरमीम की जाती है। यानी कि इस जेंडर इक्वलिटी जिसका इसको नाम दिया गया है, वो इसकी तकसीम के मुख्तलिफ पहलू उसको बताया गया है। अब ट्रांसजेंडर को अपनी जिन्स यानी सिनफी शनाख्त के तौर पर नादरा में रजिस्टर करवाना, दूसरे हुकूमती इदारों में दर्ज करवाने का जो हक है वो अब मुकम्मल तौर पर इनको हासिल होगा। ट्रांसजेंडर एक्ट के मुताबिक 18 साल की उम्र का होते कोई भी लड़का या लड़की, मर्द या औरत, वो ज़ाती तौर पर अपनी शनाख्त के मुताबिक शनाख्ती कार्ड पर, इसी तरह पासपोर्ट पर, ड्राइविंग लाइसेंस पर अपनी जिन्स दर्ज करवा सकता है। पहले उसकी जो भी हो उसको तब्दील भी करवा सकता है। सिर्फ यही नहीं, शनाख्ती कार्ड, पासपोर्ट, ड्राइविंग लाइसेंस, इसके अलावा दीगर जो ट्रैवल डॉक्यूमेंट हैं उन पर भी तब्दीली की जा सकती है। और अब इसको जो इम्तियाजी सलूक कहा जाता था वो नहीं होगा। लेकिन शनाख्ती कार्ड पर दर्ज करवाने के मुताबिक अब विरासती हक भी बराबर का दिया जाएगा। जो मर्द अपने आप को बतौर ख़ातून शनाख्त से मुतल्लिक अबहाम है उसको ठीक करवा सकता है, या 18 साल की उम्र तक जिनका इदराज नहीं होता उनको भी उनकी जो जिन्स है उसको लेकर वो इसमें इंदराज कर सकते हैं। यानी मर्द और औरत के वरासती हकूक़ को लेते हुए इसके अदाद शुमार को अब तब्दील किया जा सकेगा। कोई भी लड़की या खातून जिसकी उम्र 18 साल से ज़्यादा हो, अब चूँकि इस्लाम में विरासती कानून के मुताबिक खातून को 50% शेयर मिलता है बनिस्बत मर्द के। अब कोई भी लड़की या औरत अपनी जिन्स अगर प्रॉपर्टी डॉक्यूमेंट्स के लिए नादरा में जाकर तब्दील करवाए तो फिर वो 100%, यानी अगर एक हिस्सा लड़के को मिल रहा है और उसका आधा लड़की को मिल रहा है, और वो अपनी जिन्स इस ट्रांसजेंडर एक्ट के तहत चेंज करवा के लड़का बनती, तो फिर लड़के और लड़की दोनों में वरासत बराबर की तकसीम होगी। अब यहाँ ये भी सवाल पैदा होता है कि जिनसी शनाख्त खुद को करना क्या ठीक है,
کیونکہ یا پھر اس کا غلط استعمال بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ دنیا بھر میں حتیٰ کہ مغربی ممالک، امریکہ ہو، یورپ ہو، ایون کہ سیکس فری ممالک میں بھی جنس کی خود سے شناخت کی اجازت اور آزادی نہیں دی گئی، بلکہ امریکہ اور برطانیہ جیسے ممالک میں بھی میڈیکل بورڈ ہوتے ہیں، اور میڈیکل بورڈ کے ذریعے یہ فیصلہ کیا جاتا ہے کہ مرد یا عورت خود میں اگر وہ علامات محسوس کرتے ہیں تو اسے میڈیکل بورڈ کے ذریعے اپنی جنس تبدیل کرنے کی آزادی ہوتی ہے، اور وہ خود سے کسی بھی طور پر اپنی یعنی کہ سیلف جو ان کی آئیڈینٹی ہوتی ہے اس کو بغیر میڈیکل بورڈ کی اپروول کے تبدیل نہیں کر سکتے۔ جبکہ اس بل کے ایکٹ بننے کے بعد پاکستان میں وزارت داخلہ کی ایک رپورٹ کے مطابق بڑے حیران کن فگر ہیں۔ ناظرین، اگر میں آپ کو بتاؤں تو 2018 سے لے کے جون 2021 تک 3 سال کے اعداد و شمار ہیں، جن کے مطابق 28,700 تقریباً 32 افراد ہیں جنہوں نے اپنی جنس تبدیل کرنے کے حوالے سے باضابطہ طور پر درخواست دی ہے۔ یہ ایکٹ تو اب سامنے آیا ہے، یہ 2018 میں اسمبلی سے اس کو پاس کیا گیا تھا۔ اب اگر میں بتاؤں تو تقریباً 15,530 خواتین ہیں جنہوں نے ان 3 سالوں میں اپنی جنس تبدیل کرنے کے حوالے سے باضابطہ طور پر نادرا سے رجوع کیا ہے، جبکہ تقریباً 12,500 مرد حضرات ہیں جنہوں نے اپنے آپ کو فیمیل کی کیٹیگری میں شامل کرنے کے لیے اس بل کا سہارا لیا اور نادرا سے رجوع کیا ہے۔ اسی طرح 9 مرد ہیں جنہوں نے ٹرانسجینڈر، جبکہ 21 ٹرانسجینڈر ہیں جنہوں نے مرد ہوتے ہوئے خود کو خواتین کی کیٹیگری میں درج کروایا، یعنی جس جنس کے ساتھ آپ پیدا ہوئے ہیں اس کی شناخت کو آپ ایک طرف رکھ کر اور بدل جانا فطری عمل ہے، لیکن جس کے لیے دنیا بھر میں جو قوانین موجود ہیں ان پر عمل درآمد ضروری ہوتا ہے۔ یہ نہیں ہوتا کہ آپ سیلف پریڈسکرائب جو آپ کی جینڈر ہے اس کا سہارا لیتے ہوئے اور اپنے طور پر اس کو آپ کریں۔ ہم جنس پرستی کیا ہے؟ ایک لڑکا خود کو نادرا میں جا کر لڑکی ظاہر کر دے اور شناختی کارڈ بنوا لے اور پھر وہ کہے کہ لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہے، تو ایسا بھی ممکن ہے کہ اس کی جو شناخت تبدیل ہوگی، اس سے اس خدشے کا بھی اظہار ہے کہ ہم جنس پرستی کو فروغ ملے گا۔ ایک اگر لڑکی ہے، خاتون ہے، وہ کہے کہ میری جنس تبدیل کرنا میں چاہتی ہوں، وہ نادرا میں جائے اور خود کو مرد رجسٹر کروا لے اور پھر وہ کسی بھی مرد کے ساتھ یہ کہہ کر رہنا شروع کرے کہ میں اپنی جنس میں نے تبدیل کروا لی ہے، تو یہ اسلامی معاشرے میں اس چیز کا تصور کرنا بھی گناہ ہے۔ اس ایکٹ نے جہاں پر بہت سی مشکلات موجودہ حکومت کے لیے پیدا کر دی ہیں جس کو اب تک خفیہ رکھا گیا تھا، اب اس کی عملی شکل سامنے آ گئی ہے۔ اس کی عملی شکل کے سامنے آنے سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ پاکستان کے معاشرے کے اندر جو کچھ مغرب سے ہم لے رہے ہیں، یقینی طور پر ہماری سیاسی جماعتیں بھی کہیں نہ کہیں اس کے اندر مورد الزام ٹھہرائی جائیں گی، کیونکہ یہ ممکن نہیں ہے تمام سیاسی جماعتوں کا اس طرح سپورٹ کرنا اور پھر بل کا خاموشی سے پاس ہو جانا۔ اب ایک سوال ہے کہ کیا واقعی ہی انٹرنیشنل کمیونٹی اور جو مغربی تہذیب ہے اس نے اسلامی قوانین اور اسلامک جو موڈ آف لائف ہیں اس کو اس طرح کی چیزوں کو اس میں شامل کر رہے ہیں اور ایسا کر رہے ہیں کہ ہمارے پارلیمنٹیرینز بھی جو اس بات کی حساسیت کا اندازہ نہیں لگا سکے، وہ کسی بھی طور پر ٹھیک نہیں ہے۔ پاکستان میں اس طرح کی چیز کا قانون بن جانا اور اب پھر خاص طور پر اس معاملے کو وفاقی شرعی عدالت میں چونکہ یہ جا چکا ہے، جہاں نہ صرف اس بل کی شکیں کھل کر سامنے آ رہی ہیں بلکہ سوشل میڈیا اور خاص طور پر یوٹیوب پر اس پر بہت سے دوست تبصرے اور تجزیے کر رہے ہیں اور اس کے بال کی کھال اتاری جا رہی ہے اور ٹھیک ہو رہا ہے میری نظر میں۔ ٹویٹر ہو یا دیگر سوشل میڈیا پلیٹ فارمز، اب دیکھنا کیا ہے یہ ہے اس وقت خاص طور پر کیا واقعی ہی اسلامی معاشرے کو تباہ کرنے کی یہ ایک مغربی سازش ہے، اور اگر یہ سازش ہے تو کیا ہمارے معاشرے میں موجود خواجہ سراؤں کو ایسی پروٹیکشن بل کی ضرورت ہے؟ اور اگر ہم اس کو دوسری طرف دیکھیں تو اس کو جو بل کو لایا گیا ہے، جس سٹیج پر لایا گیا اور جس خاموشی سے اس کو پاس کیا گیا ہے، کیا یہ غفلت ہے یا ہماری سیاسی جماعتوں کی
اس کے اندر ملی بھگت شامل ہے۔ پاکستان کی عوام نے اس کا فیصلہ کرنا ہے کہ پاکستان میں یہ جو بل آیا ہے اس کو کس طریقے سے اب لیا جائے گا۔ آنے والے دن اس حوالے سے بہت اہم ہوں گے۔ اپنا دوستوں اور چاہنے والوں کا بہت خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔